پاکستان کی تدار شہری ہو یہ ہمارا سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم بربا سوری آباد یہ بھائی ہمارا چھوٹا سا منی پاکستان بنایا ہوا ہے یہ کیا ہے یار میں تو امریکہ میں گزاری ہے نا ان کی یہ کیا ہے فیصل مسجد مینار پاکستان ہے اور یہ کیا ہے بھائی جناح ہاسپٹل جناح ہاسپٹل ہے پھر ادھر کی نرسیں مجھے پسند ہے باقی کوئی نہیں یہ بھائی کیا ہے لوکل ڈرم ہے یہ تو ہم بھی آج دیکھ رہے ہیں باقی تو پاکستان میں کچھ نہیں یہی پھین چٹکیاں رہ گئی ہیں چلتا تو ہے نہیں یار کون سی ویڈیو بنائے بات بند کرو یار